بمحمد وعلى محمد صلى الله عليه وسلم. محافظ بتا دے مجھ کو پتھر کیوں آ رہے ہیں. محافظ بتا دے مجھ کو پتھر کیوں آ رہے ہیں. کیسا ہے یہ چراغا دل ڈوبے جا رہے ہیں. کیا شان آ گیا ہے ہم حافظا بتا دے مجھے کو. نیزے پہ جتنے سر ہیں ایک سر ہے ان میں ایسا. آنکھ ہے بند اس کی اور خاک پر ہے گرتا. اور پاس کا یہ سر ہے تیور بتا رہے ہیں. لپٹے ہوئے ہیں بچے ہیں ہاتھ رسیوں میں ماں کے ایسے جکڑے. وہ بچے جو گر رہے ہیں وہ مرتے جا رہے ہیں. کیا شام چلتے چلتے چلتی اگر زمین بھی پیروں کے آبلے بھی آنسو بہارے ہیں. کیا شام یاد آئے محمد صلی کہاں جائے آخر بیابان ہر سو شکستہ ہے پہلوں کے لیے زہرا. کہاں جائے آخر بیابان ہر سو شکستہ ہے پہلوں مصائب کا صحرا کے لیے زہرا. در فاطمہ کو جلایا ہے تم نے کیا وعدہ اپنا بلایا ہے تم نے. در فاطمہ مسلمان جاؤ علی کو بلاؤ کے لیے زہرا. رونے پہ پہرا مصائب کا صحرا کے لیے زہرا. بیان کس سے جا دنیا نہیں کوئی اپنا.
रोने को पहले